أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من أغلق الباب على الجار. الأدب المفرد کے درس میں آج جو پہلا عنوان، پہلا باب ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کا عنوان مقرر کیا ہے، اس آدمی کا تذکرہ جو پڑوسی پر اپنے دروازے کو بند کر لے، پڑوسی کے لیے اپنے دروازے کو بند کر لے. اس سے پہلے والے باب میں ہم لوگوں نے پڑوسی کے حق کی اہمیت اور اسلام کی نظر میں ایک اچھا پڑوسی بننے کی فضیلت کیا ہے، یہ ہم نے تفصیل کے ساتھ سنی. آج کا جو باب ہے یا آج کا جو عنوان ہے، اس کا بنیادی مسئلہ یا اس کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ ایک آدمی، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کا معاون اور مددگار ہوتا ہے، اور پڑوسی کا جب اسلام نے اتنا حق بیان کیا ہے تب پھر لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسیوں کی مدد کرنے اور خاص طور پہ چھوٹی موٹی ضرورتوں کے لیے اپنے دروازے کو ہمیشہ کھلا رکھیں. پڑوس میں جو سب سے زیادہ ضرورت پیش آتی ہے وہ بر وقت فوری چھوٹی موٹی چیزوں کی ضرورت ہے. عام طور پہ مردوں سے زیادہ عورتوں کو اس کا تجربہ ہوتا ہے، اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. گھر میں اچانک دودھ نہیں رہا، مہمان آ گئے، گھر میں اچانک شکر نہیں رہی، اچانک دال نمک، چھوٹی موٹی چیزیں ہیں جو اکثر ضرورت پیش آ جاتی. اتنا ہی نہیں، پیسے کی بھی ضرورت پیش آتی اچانک، کبھی جو ہے 25 روپیہ، 50 روپیہ، 100 روپیہ، جیسے حالات ہوتے ہیں اچانک بروقت ضرورت پیش آتی. ایسے حالات میں اپنے پڑوسی کے کام آنا، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھنا اور پڑوسی کے لیے اپنا دروازہ کھلا رکھنا اسلامی شریعت کی نظر میں ایک پڑوسی کا حق بنتا ہے. لیکن اگر کوئی آدمی ایسی صورتحال سے بچنے کے لیے اپنا پڑوسی میں مجھ تک نہ آئے، اس مقصد کے تحت اگر اپنے دروازے کو بند کر لیتا ہے تو اس کا مسئلہ کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کی نظر میں ایسا کرنے والے شخص کا مقام کیا ہوگا؟ اس کی اس فعل کی حیثیت کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ کی نظر میں اس کا یہ کام کیسا قرار پائے گا؟ یہ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرنا چاہتے ہیں. اس باب میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے، امام بخاری نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ اثر روایت کیا ہے. یہ اثر حسن درجے تک پہنچتا ہے. کہتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہ ایک زمانہ ہم پر ایسا گزرا کہ اگر ہم میں سے کسی کے پاس ایک دینار ہوتا تو ہم اس دینار کا اپنے مسلمان بھائی سے زیادہ حقدار کسی اور کو نہیں سمجھتے تھے. ہمارے پاس ایک بھی دینار ہے تو اس دینار پر اگر ہمارے بعد کسی کا حق ہم سمجھتے تو اپنے مسلمان بھائی کا حق سمجھتے تھے. ایک دینار بھی اگر ہماری اپنی ضرورت سے آگے یا ہماری ضرورت سے بڑھ کر ہوتا تو ہمارے بعد ہم کسی کو دینا چاہتے، ہم سمجھتے کہ ہمارے دینار پہ ہمارے مسلمان بھائی کا حق سب سے زیادہ ہے، ایسا ہم سمجھتے تھے. ایک زمانہ وہ بھی ہم نے دیکھا ہے. ثم الان الدینار والدرہم احب الى احدینا من اخیہ المسلم. لیکن پھر اب وہ دن ہم دیکھ رہے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں وہ دن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم میں سے بعض لوگوں کے نزدیک دینار و درہم ان کے اپنے مسلمان بھائی سے زیادہ محبوب ہو گئے ہیں. سبحان اللہ، دیکھیں صحابہ کے زمانے میں خود
ابتدا میں صحابہ جب صرف صحابہ کا زمانہ تھا تو کتنا خیر تھا، اور صحابہ کا زمانہ ختم ہوتے ہوتے تابعین کا دور جب شروع ہوا تو حالات کہاں تک پہنچ گئے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ اب وہ زمانہ، وہ حالات ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم میں سے بعض لوگوں کے نزدیک دینار اور درہم اپنے مسلمان بھائی سے زیادہ اہم ہو گئے ہیں. سادہ لفظوں میں کہیں، پہلے مسلمان کی قدر تھی اتنی کہ آدمی اپنے پیسہ بھی اس پہ خرچ کرنے میں خوشی محسوس کرتا تھا، اور آج وہ صورتحال ہے کہ پیسہ آدمی سے، مسلمان سے زیادہ اہمیت اختیار کر گیا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ اثر بیان کرنے کے بعد کہا، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، کم من جار متعلق بجارہ یوم القیامہ، کتنے ایسے پڑوسی ہوں گے جو اپنے پڑوسی کا دامن پکڑے رہیں گے قیامت کے دن، کتنے ایسے پڑوسی ہوں گے جو قیامت کے دن اپنے پڑوسی کا دامن پکڑے ہوئے ہوں گے اور یہ کہہ رہے ہوں گے، یا ربی، اے میرے رب، ھذا اغلق بابہ دونی فمنع معروفا، اے اللہ تعالیٰ، یہ میرا وہ پڑوسی ہے جس نے مجھ پر اپنے دروازے کو بند کر لیا تھا، مجھ پر اپنا دروازہ کھلا رکھنے کے بجائے دروازہ بند کر لیا تھا، اور اس کی جو اچھائی ہو سکتی تھی، جو تھوڑا بہت خیر، تھوڑا بہت فائدہ مجھے اس سے پہنچ سکتا تھا، اس فائدے سے بھی اس نے مجھے محروم کر دیا. یہاں لفظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ذکر کیا، معروف کہا ہے. معروف فائدے کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں نیکی کے معنی میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعا، بجلی جب گرجتی ہے یا جو ہے بجلی جب گرتی ہے تو وہ دعا پڑھنی چاہیے، آپ لوگ بھی دعا پڑھ لیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایک تو یسبح الرعد بحمدہ والملائکۃ من خیفتہ، یہ بجلی کی کڑک پر ہے، اور دوسری جو ہے، دوسری دعا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی وہ ہے، اللہم لا تقتلنا بغضبک ولا تہلکنا بعذابک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ، اپنے غصے سے تو ہمیں قتل مت کر، جان سے مت مار، اور اپنے عذاب سے تو ہمیں ہلاک مت فرما. جب کبھی بجلی گرنے کی آواز سنیں تو یہ دعا جو ہے ضرور پڑھ لیا کریں. ہم درس کو آگے بڑھاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، فمنع معروف، اس پڑوسی نے اپنے معروف کو مجھ سے روک کر رکھ لیا تھا. معروف کیا ہے؟ ایک تو معروف کا معنی ہو سکتا ہے نیکی کو، اپنی نیکی کو، یعنی تھوڑی بہت اچھائی میرے ساتھ کر کے جو نیکی کما سکتا تھا وہ بھی نہیں کر سکا یہ. یا دوسرا ایک معنی ہو سکتا ہے کہ ایسی چیزیں جو عرف عام میں، لینا دینا جن کا عام سی بات تھی، ماحول میں، زمانے کے حالات میں، عرف میں یہ بات عام تھی کہ کوئی چیز لینا دینا، چھوٹی موٹی چیزیں، جیسے میں نے مثال دی، گھر میں نمک نہیں ہے، اچانک تیل ختم ہو گیا، اچانک جو ہے شکر کی ضرورت پیش آ گئی، دودھ کم پڑ گیا، 10-20 روپیے کی فوری کوئی ضرورت پڑ گئی، گھر کا مرد گھر سے باہر ہے، تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ عرف عام میں، ہمارے معاشرے میں، ماحول میں، ایسی چھوٹی موٹی چیزوں کا تبادلہ کر لینا یہ معروف سی بات ہے، یہ عرف میں جانی مانی بات ہے. فمنع معروف، اس نے دروازہ بند کر لیا یہاں تک کہ عرف عام میں جو چیزیں لینے دینے کا ماحول تھا وہ تک اس نے مجھے نہیں دی. سبحان اللہ. دیکھیے، آپ اگر پڑوسی کو دیتے ہیں تو آپ پڑوسی پر احسان کرتے ہیں، آپ اگر دیتے ہیں پڑوسی کو تو پڑوسی پہ احسان کرتے ہیں، لیکن اگر یہ چھوٹی موٹی چیزیں بھی دینے سے آپ رک جائیں، اپنے آپ کو جو ہے پابند کر لیں گے کہ نہیں وہ آدمی میرے دروازے تک نہ آئے، اور ایسا ہوتا ہے خاص طور پر، آپ ماحول دیکھیں گے، ایک پڑوسی اگر آپ سے پہلے دن پوچھا بڑی خوشی سے دے دیں گے آپ، دوسرے دن پوچھا دے دیں گے، تیسرے دن پوچھا دے دیں گے، کہیں دل میں کچھ محسوس ہوگا، اور پھر اس کے بعد تدبیریں شروع ہو جاتی ہیں کہ کیا صورت اختیار کی جائے کہ وہ دوبارہ مجھ سے نہ پوچھے. اگر ایسا معاملہ ہے کہ اس کے سوال کرنے سے آپ کا نقصان ہو رہا ہے، آپ کو بہت زیادہ گھاٹا اٹھانا پڑ رہا ہے، تو شریعت آپ کو کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، آپ اپنا نقصان کر کے مت دیجیے، لیکن جب تک وہ گھاٹے کے دائرے میں داخل نہ ہو، وہ عام سی چیزیں، چھوٹی موٹی ضرورت کی چیزیں لے رہا ہے، تو ایک پڑوسی کو دوسرے پڑوسی کے ساتھ اپنی عام اور چھوٹی موٹی چیزوں کا تبادلہ کرتے رہنا چاہیے. خیر سے آپ کو ضرورت پڑے نہ لیں. کچھ لوگوں کے پاس یہ بھی اصول ہے، بھائی وہ ہمارے گھر تک کیوں آتے ہیں، ہم ویسے ہی ان کے گھر پوچھنے جاتے ہیں کیا؟ ٹھیک ہے، آپ مت پوچھیے، آپ کو ضرورت نہیں پڑتی، آپ مت پوچھیں، لیکن اگر وہ سامنے والا پوچھ رہا ہے اور وہ معمول کی چیز ہے تو پھر اسے دینا آپ کا فرض بنتا ہے.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کتنے ایسے پڑوسی ہوں گے قیامت کے دن جو اپنے پڑوسی کا دامن تھامے رہیں گے اور اللہ سے یہ شکایت کریں گے کہ اے اللہ تعالیٰ اس نے اپنا دروازہ مجھ پر بند کر دیا تھا، اور جو معروف چیز ہے عرف عام میں جس کا لینا دینا بھی جو ہے ایک عام سی بات ہے، وہ چیزیں تک دینے سے یہ رک گیا تھا، مجھے دیتا نہیں تھا۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی پڑوسی اپنے کسی دوسرے پڑوسی پر اپنا دروازہ بند کر لیتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایک بہت بڑی غلطی کرتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑے گناہ کا وہ ارتکاب کر رہا ہے۔ یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں ایک حدیث صرف بیان کی ہے۔ دوسرا باب جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں مقرر کیا، متعین کیا، باب باندھا ہے، کہا باب لا یشبع دون جاریہ، باب اس ادب کے بیان میں کہ آدمی اپنے پڑوسی کو چھوڑ کر پیٹ بھر کر نہ کھائے، اپنے پڑوسی کو چھوڑ کر پیٹ بھر نہ کھائے، اس مسئلے کے بیان میں۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح سند کے ساتھ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے یہ روایت نقل کی ہے، انہوں نے کہا میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جائع، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ وہ مومن نہیں ہے جو خود تو پیٹ بھر کھائے اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو، خود تو پیٹ بھر کھائے لیکن اس کا پڑوسی بھوکا ہو، ایسا آدمی مومن نہیں ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اس حدیث کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ آدمی اگر کامل مومن بننا چاہتا ہے، پورا مومن، لیس المؤمن کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اسلام کے دائرے سے خارج ہو جاتا ہے، نہیں، وہ مسلمان تو رہتا ہے لیکن پورا مومن نہیں رہتا، پورا مسلمان نہیں رہتا، پورا مومن نہیں ہوتا وہ آدمی کہ خود تو پیٹ بھر کر کھائے لیکن اس کا پڑوسی بھوکا رہ جائے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے پڑوس میں اگر کوئی غریب رہتا ہے، کوئی بھی آپ کا پڑوسی غریب رہتا ہے، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ پڑوسی غریب نہیں رہتا لیکن بر وقت اس کے گھر کے حالات ایسے ہوتے ہیں کہ اس کو گھر میں کھانا میسر نہیں ہوتا، کبھی ایسے حالات ہو سکتے ہیں جیسے شدید بارش ہے، بازو والے کے گھر میں کوئی سامان نہیں ہے، بازار سے وہ خرید کے نہیں لا سکتا، آپ کے گھر میں اچھا خاصا پکوان بنا ہے، اس کے پاس پیسہ ہے، سب کچھ ہے، لیکن کھانے کی جو ضرورت ہے اس وقت اس کے پاس کھانا نہیں ہے۔ تو پڑوسی چاہے وہ غریب ہو یا صاحب حیثیت ہو، اگر آپ اس کو بھوکا چھوڑ کر خود پیٹ بھر کھا لیتے ہیں تب پھر آپ پورے مسلمان نہیں ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اگر پڑوسی خوشحال ہیں آپ کے بازو، آپ روزانہ اس کی خبر لیں، یہ ضروری نہیں، لیکن وہی پڑوسی اگر آپ کا ضرورت مند محتاج قسم کا آدمی ہے تو اس کی ضرورت پر نظر رکھنا یہ آپ کے ایمان کی دلیل ہے، یہ آپ کے ایمان کو مکمل کرنے والا عمل ہے۔ اور اگر آپ کو پتہ ہو کہ آپ کا پڑوسی چاہے وہ مالدار ہو، صاحب حیثیت ہو یا غریب ہو، وہ بھوکا ہے، اس کے باوجود آپ پیٹ بھر کر کھاتے ہیں، اس کی خبر گیری نہیں کرتے، اس کو اپنے ساتھ شریک نہیں کرتے یا اپنا کچھ حصہ اسے نہیں دیتے ہیں، تب پھر پڑوسی کا حق نہ ادا کرنے کی وجہ سے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پورے مومن نہیں قرار پاتے، آپ ناقص ایمان والے، آپ کمزور ایمان والے، آپ ادھورے ایمان والے مسلمان بن جاتے ہیں۔ اس حدیث سے یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ آدمی پیٹ بھر کھانے سے پہلے پڑوسی کا پیٹ بھرنے کی کوشش کرے۔ اسلام میں یہ تو نہیں ہے کہ آپ بھوکے رہ کے دوسروں کو کھلا دیں، ایسا نہیں، اگر ایسا آپ کرتے ہیں تو یہ بڑی فضیلت کی بات، لیکن اتنا ضرور آپ مکلف ہیں کہ آپ اپنے ہی نوالوں میں سے چند نوالے اسے دے کر چند نوالے آپ کھائیں، ایسا نہ ہو کہ وہ بھوکا ہو آپ کا پیٹ بھر جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ ایک اور حدیث ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا مقرر کردہ ایک اور باب ہے جس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مسئلہ بیان کیا۔ اسی سے ملتا جلتا ایک اور مسئلہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے، وہ باب بھی ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا باب یکثر ماء المرق فیقسم فی الجیران، باب اس ادب کے بیان میں کہ آدمی گھر میں گوشت کا سالن اگر بنائے، گوشت کا سالن اگر بنائے تو اس میں تھوڑا سا پانی زیادہ کر لے اور اپنے پڑوسیوں کو شریک کر لے یا پڑوسیوں میں اس کو تقسیم کر دے۔ کیا مطلب؟ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں ایک تو صورت یہ ہے کہ پڑوسی آپ کا بھوکا ہے تو جو آپ کے پاس ہے وہ آپ کو کھلانا ہے،
एक और अदब इस्लामी शरीयत ने यह सिखाया है कि पड़ोसी भूखा भी नहीं होगा, फकीर भी नहीं होगा, लेकिन आपके घर में कोई अच्छा पकवान पकता है। जैसे मरक कहते हैं गोश्त का सालन, जिसमें गोश्त जो है बनाया जाता है तो उससे पानी निकलता, वो जो है गोश्त का सालन अगर आपके पास बनता है, गोश्त का सालन अगर आपके पास बनता है तब फिर आप क्या करें, इस्लामी शरीयत आपको ये अदब सिखाती है कि आप गोश्त के सालन में थोड़ा सा पानी बढ़ा दें। हो सकता है आप कहेंगे कि जो है मेरे पास जो मैं बनाया हूँ सिर्फ अपने घर के लिए बनाया हूँ, इस्लामी शरीयत कहती है कि थोड़ा सा पानी बढ़ा दो तो उससे क्या होगा, मज़ा और जायका थोड़ा सा कम हो जाएगा, लेकिन उससे फ़ायदा ये होगा कि जो बढ़ता है सालन, पानी के बढ़ने से जो सालन की मकदार बढ़ती है वो मकदार आप अपने पड़ोसी को दे दें। ये जो अदब है इसका ताल्लुक गरीब पड़ोसी से नहीं है, इसका ताल्लुक आपके घर में पकने वाले किसी भी अच्छे पकवान से। आपके घर में कोई भी अच्छा पकवान पकता हो, आपके घर में कोई भी अच्छी सी चीज़ बनती हो, तो आप उसमें का कुछ हिस्सा अपने पड़ोसियों को ज़रूर देने की कोशिश करें। मैं ये बात आज बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूँ कि इस दौर में ये सुन्नत तकरीबन ख़त्म हो चुकी है, इस हुक्म पर अमल तकरीबन ख़त्म हो चुका है। ऐसा कम होता है, हम अपने बचपन में बहुत देखते थे, पड़ोसियों के घर से हमारे घर आता था, अपने घर से पड़ोसियों के घर जाता, या हम देखते कि एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी के यहाँ कुछ ना कुछ घर के बच्चे ले जाके दे रहे होते, घर की ख्वातीन दरवाजे के आड़ से देती करती, ये सब मंजर होते थे। आज जो है इतनी जो है अपने आप में महदूद होकर जीने की आदत लोगों को पड़ गई है कि पड़ोसी एक दूसरे के साथ अपने अच्छे पकवान या अपनी अच्छी चीज़ों का तबादला करें, ये चीज़ तकरीबन मुआशरे से ख़त्म हो गई है। जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बयान की है वो ये कि इस्लामी शरीयत ने हमें सिखाया कि अच्छा पकवान अगर पकता है वो आपका पड़ोसी कैसा ही क्यों ना हो, आप उसे उसमें हिस्सेदार बना लें, उसमें आप उसे शरीक बना लें। इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने दो हदीसें नकल की हैं। पहली हदीस हज़रत अबू दर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की है। कहते हैं हज़रत अबू दर गिफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, औसानी खलीली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिथलाथ, मेरे खलील यानी मेरे चहीते दोस्त यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तीन बातों की वसीयत फरमाई। पहली चीज़ अस्मा व उती वलो लिअब्द मुजद्दअ अलअतराफ का, अगर हमारा हुक्मरान ऐसा आदमी बन जाए जिसके हाथ पैर भी नहीं है, हाथ पैर कट गए नाकारा है, वो अपनी ज़रूरतों में खुद दूसरों का मोहताज है, ऐसा गया गुजरा आदमी भी अगर हमारा हुक्मरान बन जाए या बना दिया जाए तो मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं उसकी बात सुनूँ और उसकी इतात व फरमा बरदारी करूँ। हुक्मरान की इतात इस्लामी शरीयत की नज़र में बड़ा अहम बाब है। हुक्मरान के ख़िलाफ़ बगावत, हुक्मरान के ख़िलाफ़ जो है इस किस्म का माहौल पैदा करना कि जिसके अंदर जो है उसकी इताअत के तकाज़ों को पूरा करने के बजाय उससे बगावत का रुझान नज़र आता हो, इस्लामी शरीयत की नज़र में गुनाह अज़ीम। कहते हैं पहली वसीयत अल्लाह के नबी ने यह की कि मैं अपने हुक्मरान की बात सुनूँगा और उसकी फरमा बरदारी करूँगा, चाहे वह हुक्मरान ऐसा हो जिसके बाजू हाथ पैर वगैरह कटे हुए हों। पहली बात। दूसरी बात जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जिसकी वसीयत की वो ये कि वइदा सनअत मरक़तन फअक्थिर माह, जब तुम गोश्त का सालन बनाओ तो पानी थोड़ा सा उसमें ज़्यादा कर दो, थुम मंज़ुर अहल बैत मिन जीरानिक, फिर तुम अपने पड़ोसियों में से किसी एक घर को कम अज़ कम देखो, फ़ासिबहुम मिन्हु बिमारूफ, और ज़माने के जो तकाज़े हैं ज़माने का जो उर्फ होता है उसके मुताबिक थोड़ा बहुत हिस्सा उनको भी दे दिया करो, अपने किसी पड़ोसी को, कभी इस तरफ के पड़ोसी को, कभी आगे वाले पड़ोसी को, कभी बाएं तरफ वाले पड़ोसी को, लेकिन अपने पड़ोसी को थोड़ा बहुत दे दिया करो। और तीसरी वसीयत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाई वो ये थी कि वसल्लिस्सलात लिवक्तिहा, नमाज को उसके वक्त पर अदा करो, फ़ैन्नल फ़ैन वजदतल इमाम क़द सल्ला, नमाज का वक्त हुआ तुम नमाज पढ़ लो, फ़ैन्नल फ़ैन वजदतल इमाम क़द सल्ला, फिर जब तुम ये देखो कि इमाम नमाज पढ़ चुका है, फ़क़द अहरजता सलातक, यानी नमाज का वक्त हुआ, अजान हुई, आप जो है नमाज पढ़ लें। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी ने यह पेशिन गोई की कि बाद के ज़माने में ऐसा होगा कि लोग जो है नमाज को बहुत ताखीर से पढ़ेंगे और नमाज को अव्वल वक्त में पढ़ना ये अफजल है। अब अगर ऐसा ज़माना आ जाए कि नमाज बहुत ताखीर से पढ़ी जाती है, अज़ान का वक्त होने के बाद, नमाज का वक्त होने के घंटा डेढ़ घंटे बाद पढ़ी जा रही है, अल्लाह के नबी ने कहा कि तुम अव्वल वक्त में नमाज पढ़ लो,
پھر اس کے بعد مسجد میں تم اگر جماعت کے ساتھ نماز نہیں ماپ پاتے ہو, اس لیے کہ تم اول وقت میں پڑھ چکے ہو اور جب تک امام پڑھ رہا ہے کافی وقت ہو چکا ہے, آپ امام کے ساتھ نماز نہیں پا رہے ہیں, تو پھر کوئی حرج نہیں, آپ کی نماز ہو گئی. لیکن اگر ایسا اتفاق ہو گیا کہ آپ اول وقت میں نماز پڑھ چکے ہیں پھر اس کے بعد با جماعت نماز ہوتے وقت آپ مسجد میں بھی موجود ہیں, تب پھر آپ ایک کام کریں, امام کے پیچھے نماز پڑھ لیں, اس لیے کہ امام کے پیچھے جو نماز پڑھیں گے وہ نماز آپ کی نفل ہو جائے گی. یہ ایک مسئلہ ہے. اگر نماز کا ایک وقت طے ہے اور وہ وقت اول وقت میں ہے تو آپ جماعت کے ساتھ پڑھیں, لیکن اگر نماز کا جو وقت ہے بستی محلے کی مسجد میں وہ نماز تاخیر کر کے پڑھی جاتی ہے, اول وقت میں نہیں پڑھی جاتی ہے, تب پھر نماز کو اول وقت میں آپ اپنے طور پہ پڑھ لیں, بغیر جماعت کے آپ اپنے گھر میں مثال کے طور پر پڑھ لیں, یا مسجد آ کر اول وقت میں آپ پڑھ لیں. پھر اگر جماعت کا جب وقت ہو رہا ہے اس وقت آپ مسجد میں موجود ہیں یا مسجد کے قریب ہیں, گھر سے آ سکتے ہیں, تو آئیے آ کر جماعت کے ساتھ بھی نماز پڑھ لیجئے. یہ دوسری نماز, جبکہ بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں, پہلی نماز نفل ہو جائے گی, دوسری نماز فرض شمار ہوگی, لیکن زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ پہلی نماز آپ کی فرض ہو گئی, امام کے ساتھ جو نماز آپ کو ملتی ہے وہ نماز آپ کی نفل شمار کر لی جائے گی. مسئلہ ہمارا فی الوقت یہ ہے نہیں, اس لیے میں مسئلے کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا. جو مسئلہ تھا وہ بیان ہوا کہ جب تم سالن بناؤ, گوشت کا سالن بناؤ, تو اس میں پانی زیادہ کرو اور اپنے پڑوسیوں میں سے کسی ایک گھر کو کم از کم اس میں شریک کر لیا کرو. یہ اس باب کی پہلی حدیث ہے جو صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت فرمائی. دوسری روایت حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے دوسری سند کے ساتھ امام بخاری نے روایت کی. یہ حدیث بھی صحیح ہے, بس اس کے الفاظ تھوڑے سے الگ ہیں. حضرت ابو ذر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا ابا ذر, اے ابو ذر, اذا طبقت مرقۃ فاکثر ماءها, ماء المرقۃ, جب تم گوشت کا سالن بناؤ تو اس میں تھوڑا سا پانی زیادہ کر دو, جس کو ہم کہتے ہیں شیروا زیادہ کر دو. وتعاهد جيرانك او اقسم في جيرانك, اور اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھو یا اپنے پڑوسیوں میں بھی کچھ حصہ تقسیم کر دیا کرو. یہ بحدیث بھی وہی ہے جو پچھلی حدیث, اس باب کی پہلی حدیث اور دوسری حدیث کا ایک ہی معنی ہے, بس سند الگ سے لا کر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو دوبارہ روایت کیا ہے. میرے خیال میں آج کے درس میں ہم اپنی باتوں پر بس کرتے ہیں. آج ہم نے تین اہم باب, تین اہم مسئلے پڑھے, اور تینوں کے تینوں جو ہے ہمیں پڑوسیوں سے متعلق معاملہ کرنے کے تین الگ الگ ادب سکھاتے ہیں. ان تینوں آداب کی ہم پابندی کریں گے, اس سے ہم اپنے ایمان میں اضافہ کریں گے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس پڑوسیوں کے سلسلے میں ہونے والی پکڑ سے اپنے آپ کو بچا سکیں گے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.